السلام علیکم دوستو، امید کرے نا کہ تسا سارے بڑا ٹھیک ٹھاک ہو سو، اللہ دے فضل و کرم نال اپنے گھر وچ خوش باش ہو سو، تے کی حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہی وے، ٹائم پاس کیویں تے نا پی اے؟ اج ایک شوق تو متعلق تھوڑا نال گل کرنی ہے، اج ایک بہت ہی پیارے دوست دی شوق دا گھوڑا رکھا ہویا ہے، تے او اچانک ہی مر گیا ہے، اللہ تعالیٰ کو اچھا نعم البدل عطا کرے تے اللہ تعالیٰ کو صبر عطا کرے۔ تو دوستو گل یہ کہ جی شاید ٹائم پورا ہوئے ہوں لازمی وجنا ہوتا ہے، تو بڑا ہی ارمان لگے سن کے، تو شوق کی شہ شوق کی شہ ہمیں چوزا ہوئے چھوٹا جتنا ہوں گے بڑا ارمان لگتا ہے، ہر ایک آدمی کی اپنی اپنی شوق ہو گئی ہے، کہیں بٹیرے کی ہوتی ہے، کہیں ککڑ کی، کہیں گھوڑے کی، کہیں تتر کی، ہر بار کو ہر شے کو چھوڑ کے پہلے پہلے بندہ شوق کو ٹائم دے دے، ان خرچہ پانی پورا کرے دے، دانا پانی پورا کرے دے، بہرحال بڑا ارمان لگے۔ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان بھراون دے شوق کو آباد تے شاد رکھے، بڑا صدمہ لگے سن کے، بڑے افسوس تھی ہے، کیونکہ آج تو تقریباً 3-4 سال پہلے ہوں گا بس شوق واسطے رکھا ہوا، یہ زیادہ میلے تو نہیں کرے گا، لیکن اپنے علاقے دے ضلع ڈیرا سنگ خان کوئی نہ کوئی میلہ کر گیا ہے، بقایا شوق واسطے بس اندر اگو پیچھو تھوڑا بہت سواری کی تھی جا، بڑا ہی افسوس لگے دوستو۔ ویڈیو دے آخر میں گھوڑے دے فوٹو ویڈیو اٹیچ کرے سچا، تمام دوستاں بھراواں کو دعا دی اپیل ہے کہ سارے دوست دے بارے دعا کرو، اللہ تعالیٰ کو اچھا نعم البدل عطا کرے، بڑا ہی پریشان ہے شوق کی جی شے بھی ہو دوستو، تو بہت ہی ارمان لگتا ہے، چاہے چھوٹی ہوئے وڈی ہوئے، تو سب تو پہلے بندہ شوق واسطے جتوں ہی ہوگی اندر واسطے پوری کرنی پہنتی ہے، چاہے دانا ہے، چاہے اندر خوراک ہے، حالانکہ بال بچوں کو چھوڑ کے شوق واسطے بندہ جتوں ہی اندر پیدا کریں دے۔ دوستو میرے کو بے الفاظ کو نہیں جو میں اندر واسطے بس صرف دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اچھا نعم البدل عطا کرے تو وہ صبر دے وے، انشاءاللہ تھوڑے نالوں فوٹو ویڈیو شیئر کریں گے، ان شاء اللہ ملتے ہیں اپنے بے بلاگ نال، دعاواں یاد رکھے سو، اللہ حافظ۔